آج کی ویڈیو واصف الواصف کے خوبصورت اقوال کے بارے میں ہے۔ اگر آپ مزید اچھی اچھی واصف کی اور اقوال وغیرہ سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ جہاں ایک دور ختم ہوتا ہے وہاں سے دوسرے دور کا آغاز ہوتا ہے، اسی لیے کبھی مایوس مت ہونا۔ دشمن کبھی طاقتور نہیں ہوتا، بس دوست ہی چھوڑ جاتے ہیں۔ محبت خاموش بھی ہو سکتی ہے، لیکن الفاظ محبت کو کچھ حسن کا رنگ عطا کر دیتے ہیں۔ انسان وہی کامیاب ہوتا ہے جو اپنے والدین کے ساتھ محبت اور پیار کرتا ہے۔ وہ جنت جس میں اپنے علاوہ کوئی نہ ہو دوزخ سے بدتر ہے۔ رشوت کی دولت سے اگر حج کیا جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی ہی نہیں بلکہ اس کے نظام کے خلاف بغاوت ہے۔ فرشتوں اور جنات کے پاس عبادت تو ہے، لیکن اب محبت اور عشق کی مستی انسان کا نصیب ہے۔ ہمارے پیسے، ہمارے مال، ہماری دولت، ہماری فطرت نہیں بدل سکتی۔ کمینہ کمینہ ہی ہوگا خواب وہ کہیں بھی فائز ہو، سخی سخی ہوگا خواب وہ قریب کیوں نہ ہو۔ عبادت وہ ہے جو معبود کو منظور ہو جائے، ورنہ کروڑوں سال کی عبادت ایک سجدہ نہ کرنے سے ضائع ہوتی دیکھی ہے۔ سمندر میں رہنے والی مچھلی جب تک پانی میں ہے پانی کو نہیں دیکھ سکتی، پانی سے جدا ہونے کے پانی کو دیکھے تو زندہ نہیں رہ سکتی۔ ناجائز کمائیوں سے بنے ہوئے محلات پر لکھ دینا کہ یہ اللہ کے فضل سے بنا ہے، یہ ایک ظلم ہے۔ اگر مخلص دوست میسر نہ ہو تو ضمیر کی آواز حاصل کرنے کا ذریعہ آئینہ ہے۔ ہم ان لوگوں کو اپنی موت کا غم دے کر جانا ہے، کیوں نہ ان کو زندگی ہی میں کوئی خوشی دی جائے۔ کافر اور مومن میں یہ فرق ہے کہ کافر معجزے کے بعد بھی نہیں مانتا اور مومن معجزے کے بغیر بھی مانتا ہے۔ اپنے آپ کو اخلاق جیسا بنا لو، تم کو لوگ پھول کی طرح دیکھیں گے۔ اے مولا، ہمارے لیے جو بہتر ہے وہ بن مانگے دے دے، اور جو ہمارے لیے نامناسب ہے اس کے مانگنے کی توفیق ہی نہ دے۔ کائنات کا کوئی غم ایسا نہیں جو آدمی برداشت نہ کر سکے۔ اگر کہیں شک بھی ہو جائے کہ یہ شخص اللہ تعالیٰ کے قریب ہے تو بھی اس کے قریب ہو جاؤ۔